Starting with the great name of Allah, who is the most merciful and the most beneficent, dear student and all our listeners, Assalamu alaikum. Hope you all will be fine and safe from the coronavirus. I am Sir Shoaib and today's video is about chapter 2 timeline. Dear student, इस जो चैप्टर है इसका मैंने एक टाइमलाइन बनाया हुआ है सिंपल सा और इम्पोर्टेंट कि जितने इम्पोर्टेंट डेट्स है और इवेंट्स है इस चैप्टर में ताकि आप लोग इसको सिंपली देख सके और इससे फेमिलियर हो जाए आप लोगों के लिए। ये चूँकि इम्पोर्टेंट इस लिहाज से भी है कि जितने सारे MCQs आते हैं वो इन्हीं डेट वगैरह से आते हैं, या सिर्फ क्लास 8 में नहीं बल्कि 9 में 10 में, उसके बाद जो आप लोग अगले कॉलेजेस की तरफ जाएंगे, यहाँ तक कि जो CSS और PMS वगैरह के एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें भी ये सारे आते रहते हैं। तो इसलिए मैंने ये कोशिश की है कि आप लोगों के लिए ये भी कर लें। वैसी एक्सप्लेनेशन और रीडिंग तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं और ये सारे डेट डिफरेंट टॉपिक्स में इंक्लूड भी है, लेकिन यहाँ पर सहूलत के लिए ताकि आप यहाँ देख लें, लर्न करें, आपको आ जाए और ये आपके इस वीडियो का भी हिस्सा है तो आप यहाँ से इसको देख लें। 1867 इस डेट को उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी हुआ था, यानी जो उर्दू हिंदी तनाज़ा हुआ था वो 1867 को हुआ था। और जो टू नेशंस थ्योरी है जो सर सैयद अहमद खान ने पेश किया था, सर सैयद अहमद खान का जो दो कौमी नज़रिया है वो भी 1867 से रिलेटेड है। तो ये 1867 का साल इसलिए बहुत ज़्यादा अहम है। फिर 1885 का है, ये भी एक इम्पोर्टेंट डेट है, फॉर्मेशन ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस या ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस या सिर्फ इंडियन नेशनल कांग्रेस या मुख्तसर इसको कांग्रेस का नाम भी दिया जाता है। तो 1885 को ये हुआ था कि कांग्रेस बनी थी। उसके बाद 1916 की जो डेट है लखनऊ पैक्ट, जो मुआहिदा लखनऊ है वो हुआ था, जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोशिशों से, वो लखनऊ में हुआ था और साल था 1916। फिर उसके बाद 1937 का जो साल है प्रोविंशियल इलेक्शन इन इंडिया, इस साल को हिंदुस्तान में जो सूबाई इंतखाबात हुए थे वो, जिसमें कांग्रेस को नुमाया कामयाबी मिली थी और मुस्लिम लीग को शिकस्त हुई थी, ये हुआ था। उसके बाद एक और तारीख है 1940 का जो साल है वो लाहौर रिजोल्यूशन के लिए मशहूर है। इस साल मुस्लिम लीग ने मिंटो पार्क या जो आजकल का इकबाल पार्क है वहाँ पर एक करारदाद पास करवाई थी अपने 27th एनुअल सेशन में। 1940 के 23 मार्च को लाहौर रिजोल्यूशन या करारदाद लाहौर पास हुआ था। उसके बाद जो एक और साल है, ईयर है 1942 का, इस साल क्रिप्स मिशन हिंदुस्तान आया था। ये एक सियासी मिशन था जो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भिजवाया था हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल प्रॉब्लम के सलूशन के लिए, हिंदुस्तान के मसले के हल के लिए उन्होंने क्रिप्स मिशन हिंदुस्तान भिजवाया था। उसके बाद है हमारे पास एक और तारीख है 1941। ये निस्बतन आप लोगों के लिए न्यू डेट है। ये वो साल था जिस साल जापान जंप्ड इनटू वर्ल्ड वार 2। जापान ने दूसरे जंग अजीम में हिस्सा लेने का ऐलान किया था बरतानिया और उसके इत्तेहादियों के ख़िलाफ़, और अमेरिका के एक बंदरगाह पर्ल हार्बर पर हमला किया था जिसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया था, जिसके जवाब में फिर अमेरिका ने जंग अजीम दोम के अख्तितामी लम्हात में हिरोशिमा और नागासाकी पर, जो जापान के शहर है, वो 6 और 9 अगस्त को 2 एटम बम गिराए थे जिसमें हज़ारों की तादाद में जापानीज़ मारे थे। और उसके बाद जापान ने अनकंडीशनल या गैर मशरूत जो था वो सरेंडर किया था और हथियार डाले थे। 1944 का साल ये दो बातों के लिए मशहूर है। एक तो इसमें एक कांग्रेसी रहनुमा जो थे चक्रवर्ती राज गोपाल आचार्य, उसने एक फार्मूला पेश किया था जिसका नाम था CR फार्मूला। और दूसरी जो थी गांधी जिन्ना टाक हुई थी कायद आज़म और जिन्ना के दरमियान, गांधी और जिन्ना के दरमियान 1944 को मुंबई में कायद आज़म के रिहाइशगाह पर मुज़ाकरात हुई थी, बातचीत हुई थी। उसके साथ साथ फिर 1945 का जो साल है 45 का जो 1945 का जो साल है वो शिमला कॉन्फ्रेंस, शिमला जो इजलास हुआ था वाइसराय लॉर्ड वेवल और कायद आज़म और कांग्रेसी रहनुमाओं के दरमियान शिमला में, ये भी हिंदुस्तान के आइनी मसले के हल के लिए कोशिश थी, तो ये भी हुआ था। उसके साथ फिर 1945-46 का जो साल है 1945-46 का
اس کو کیا ہوا تھا، اس کو جنرل الیکشنز ان انڈیا، یعنی ہندوستان میں عام انتخابات ہوئے تھے صوبوں اور مرکز کے لیے، جس میں مسلم لیگ کو بہت اچھی کامیابی ملی تھی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ لوگ یاد رکھیں کہ یہ انتخابات جو تھی یہ برٹش انڈیا میں یا آکوپائڈ جو انڈیا تھی اس میں یہ لاسٹ الیکشن تھے، اس سے پہلے انتخابات ہوئی تھی۔ اس کے بعد کبھی برطانوی ہند میں انتخابات نہ ہوئی بلکہ آزادی مل گئی تھی اور پاکستان نے اپنے انتخابات کروائے تھے اور انڈیا نے اپنے انتخابات کا پھر اعلان کیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ 1946 یہ بھی ایک امپورٹنٹ جو ایونٹ ہے، یہ 1946 کا سال جو ہے یہ دلی کنونشن یا کنونشن آف الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز آف مسلمس، یعنی جب انتخابات ہو گئی 1945-46 کی، تو پھر اس کے بعد قائد اعظم نے جتنے منتخب ارکان تھے مسلم لیگ کے ان کا اجلاس دلی میں بلایا تھا 10 اپریل 1946 کو، تو وہ دلی کنونشن کے نام سے مشہور ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ اس کا نام ہے کنونشن آف الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز آف مسلمز، مسلمانوں کے منتخب نمائندوں کی جو اجلاس تھی وہ دلی میں ہوئی تھی اپریل 1946، تو یہ ڈیٹ بھی امپورٹنٹ ہے۔ امید ہے آپ لوگ اس کو سمجھ گئے ہوں گے، اس ٹائم لائن کو امپورٹنٹ جان لیں، ڈاؤن لوڈ کریں، دیکھ لیں، بار بار دیکھ لیں، یہ جتنی بھی ڈیٹ اس میں دی گئی ہے یہ سب کے سب اہم ہے، اور یہ ہر بار MCQs کا حصہ ہوتا ہے، چاہے وہ 8 کا ہو، 9 کا ہو، 10 کا ہو، بورڈ کا کوئی ایگزام ہو، اس کے بعد جو آپ کی انٹرمیڈیٹ کا ہے، یا اس کے بعد جو یونیورسٹی کی ایجوکیشن ہے، یا یہاں تک کہ جو آپ کی CSS اور PMS وغیرہ ہے اس میں بھی یہ آتے ہیں۔ تو پاک اسٹڈی کے امپورٹنٹ ٹاپک ہے، وسیع ٹاپک ہے، اس میں سے کچھ بھی آ سکتا ہے، تو آپ لوگ اس ٹائم لائن کو ڈاؤن لوڈ کریں، دیکھ لیں اور یاد کریں، اس کو اگنور مت کریں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے امپورٹنٹ ڈیٹ ہے، وہ بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ سامنے لے آئے تاکہ آپ لوگ اس کو دیکھ سکو گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہم نے ابھی اس سے پہلے جو چپٹر نمبر 1 کا اور چپٹر نمبر 2 کا جو ریڈنگ کی تھی، ایکسپلینیشن کی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ریٹن ورک کیا تھا، تو آپ لوگوں نے وہ ریٹن ورک بھی کیا ہوگا اور وہ مائنڈ میپ بھی بنائے ہوں گے جس طرح میں نے طریقہ سکھایا تھا۔ اگر کسی اسٹوڈنٹ نے ابھی تک بھی نہیں کیا تو ابھی بھی ٹائم ہے، ابھی بھی سٹارٹ لے لے اور اس کو کمپلیٹ کرے، تاکہ جب آپ لوگ اسکول آ جائے تو آپ لوگوں نے یہ کام کیا ہو، ریٹن ورک بھی کیا ہو، لرننگ بھی کی ہو، ریڈنگ اور ایکسپلینیشن بھی آپ کو آتی ہو، تاکہ اگر ہم پھر کبھی بھی کسی بھی لمحے پر آپ سے اچانک ٹیسٹ کنڈکٹ کروانے کا کہے تو آپ لوگ ریڈی ہو، پریپیئر ہو، ایسا نہ ہو کہ پھر آپ لوگ ریڈی نہ ہو۔ تو کاہل مت بنی، ٹائم ضائع مت کری، امپورٹنٹ ڈیز ہے، لوگ مشکل سے مشکل حالات میں بھی کام کرتے ہیں، یہ تو ٹھیک ہے پینڈیمک ہے، وبا تو ہے، لیکن اتنا بھی نہیں، ہمارے ملک میں اس کا اتنا برا اثر بھی نہیں ہوا کہ بس اسی کو طرف دے کے دنیا تو ورلڈ وار فرسٹ اور ورلڈ وار 2 میں بھی کنٹینیو تھی، 6 سال کی جو جنگ ہوئی تھی پوری دنیا میں، دوسری جنگ عظیم کی، اس سے پہلے 4 سال کی جنگ جو ہوئی تھی، یا اس کے علاوہ جو اور مختلف قسم کے جو پینڈیمکس دنیا میں آئے ہیں تو لوگ اس میں بھی زندہ تھے، انہوں نے بھی امید کا دامن جو تھا وہ نہیں چھوڑا تھا، اور آنے والے دنوں کے لیے، اچھے مستقبل کے لیے وہ خود کو تیار کر رہے تھے، کیونکہ یہ دنیا بہت سے مشکلات سے گزر کر پھر بھی آگے بڑھی ہے۔ تو ایسا نہیں کہ دنیا بس اب رک گئی ہے یا اب اس کے علاوہ کوئی ہمارا مستقبل نہیں ہے، مستقبل ہے بھی، شاندار بھی ہوگا انشاءاللہ۔ آپ محنت کریں، کام جاری رکھیں، آپ اگنور کریں، آپ بچے ہیں، آپ کا کام یہ ہے کہ آپ لوگ اپنے اسٹڈیز پر کنسنٹریٹ کریں، اس کے علاوہ آپ کو اور کوئی کام نہیں، اور کوئی رسپانسبلٹی آپ پر نہیں ہے، بس آپ لوگوں نے اپنی توجہ اپنی پڑھائی پر دینی ہے۔ تو آپ لوگ ایک منٹ کی قدر کریں، ایک منٹ کو اہم جانیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اپنا جو کام ہے اس کو کنٹینیو رکھیں، تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ ایسے اسکول آ جائے کہ جس طرح کہ آپ لوگ کی کبھی چھٹیاں تھی نہیں، آپ لوگ فریش ہیں، اور ہمارا اور آپ کا جو اس ویڈیو کے ذریعے سے رابطہ ہوتا رہتا ہے، جو آپ پڑھتے رہتے ہیں، یہ آپ کے لیے کارآمد ہو۔ تھینک یو۔